لبيك لبيك يا صاحب القرآن، لبيك لبيك يا صاحب القرآن. دلے یار تو یہ تھا جب وہاں اعلان ہوا تو اسی وقت پاکستان کی میزائل سیدھے ہو جاتے ہیں. یہ ہے دلے یار، حضور خود اپنے گستاخوں کو قتل کروائیں، اور جو قتل کر کے آئیں گستاخان رسول کو حضور دیکھ کر فرمائیں، فرماؤ تے جنے آ رہے ہوئے. قرآن جلانے والے ہم تجھ کو جلا دیں گے، اسلام پہ لبیک والے تن اپنا کٹا دیں گے. وہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا، ہم تجھ کو جلا دیں گے، اسلام پہ لبیک والے تن اپنا کٹا دیں گے. حرمت قرآن پر ہم سب ہے قربان. ساڑھے لبیک تو کوئی ہوندی نا، اسی پہلے دن انہاں نوں وڈھ کے رکھ دینا سی. فاروق کی دہشت گئے، خالد کی جگرداری، دل حمزہ کا حیدر کی تلوار دو داری، ہر دل میں شہادت کا ایسا جنوں تاری، مر جائیں گے ہم خود بھی پر تجھ کو مٹا دیں گے. صرف جی ہمیں تکلیف ہوئی ہے، ہمارا یہ کام نہیں ہے تقریب ہونے والا بیان دینا، یہ ہمارے جیسے فقیروں کا کام ہے جن کے ہاتھ میں ایٹم بم نہیں ہے، جن کے ہاتھ میں میزائل نہیں ہے. الجہاد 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 وہ قرآن کو آخر کیوں جلاتے ہیں؟ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ تم ذمہ دار ہو، 56 ممالک کے حکمران ہو، تم ذمہ دار ہو. اب وقت جگاد آیا اسلامی حکمرانوں، اسلام کے دشمن کی ہر چال کو پہچانو، یک جانی مسلم کو تم اپنی بقا جانو.